سبھی لوگوں کو کہ رب نے نبی کو نور کا پیکر بنا دیا قرآن دیکھ کے خلق کا رہبر بنا دیا بنا دیا ہر ایک نبی سے افضل و بہتر بنا دیا سارے پیغمبروں کا پیغمبر بنا دیا بے شک جو میرے نبی سے محبت کرے وہ اپنے کو حقدار جنت کرے لیواتے فقیری میں لالا بناتا زمین سے پلک تک حکومت کرے زمین سے فلک تک حکومت کرے ہیں یہ چار مصرے بہت پوری زبان میں سماعت کر رہا ہوں مر ارد سوریا آوت ہیں اب دور اندھیرا ہوئی جائی جب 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 کیلا کل جب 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 کچھ آنا ہوئی جائی کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مر ارد سوریا آوت ہیں اب دور اندھیرا ہوئی جائی جب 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 کیلا کل جب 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 کچھ آنا ہوئی جائی سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے کہنا ہے مورے عربی سوریا آوت ہے اب دور اندھیرا ہو جائی چم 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 کیلا کل جگ اور جگ جگ اجیارا ہو جائی ہو جائی کلمے کا سہارا ہے مجھ کو مری معاف گنیا ہو جائی مرے کملی والے کا دامن رحمت کی چدریا ہو جائی کملی والے کا دامن رحمت کی چدریا ہو جائی مرے کملی والے کا دامن رحمت کی چدریا ہو جائی تو اس لئے میرا کہنا ہے کہ مصطفیٰ آپ کے مصطفیٰ آپ کے مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آئے حسن ہے ان کا جلوہ نما
جتنے بھی عاشق رسول ہیں بس خدا کی مشل جائیں گے جب حسن ہے ان کا جلوہ نما Okay.
करेंगे तो हम दोनों मां भांजों को भी सुनाने में मजा आएगा बेशक अच्छे से अच्छे सुनाने की कोशिश करेंगे आप लोगों को ये दूसरा शेर समाप्त करें माशाल्लाह मैं देख रहा हूं कि उधर भी दो भाई आके उधर भी सत्कार रसूल दे रहे हैं और इधर भी दे रहे हैं बेशक माशाल्लाह बहुत अच्छी सुनती है यहां की कमेटी और पब्लिक बहुत अच्छी सुनती है एक तैबास हवाएं आती है
ابرار احمد بھائی اتر پردیش پولیس ان کی جانب سے یہ 100 روپے آیا ہے میری پارٹی تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں